अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो हम ये बात कर रहे थे कि बॉडी के लिए कितना जरूरी है थोड़ी देर भूखे रहना, कुछ घंटे भूखे रहना। बोन मैरो को स्टिमुलेशन मिलता है और फिर उससे ताजा खून जो है वो बॉडी में बनता है। अल्लाह ताला की रहमत देखिए कि हमारे फायदों के काम को बढ़ाकर इबादत का दर्जा दे दिया गया है। जब अल्लाह ने इसे इबादत का दर्जा दिया तो ना सिर्फ जिस्म का बल्कि रूह का फायदा भी इसमें रखा। ना सिर्फ दुनिया का फायदा बल्कि आखिरत का अजर और सवाब भी उसमें डाल दिया। स्वाम रोजे का क्या मतलब होता है? रुक जाना, ठहर जाना, छोड़ देना, खाने पीने से रुकना, नफ्स की ख्वाहिशात से रुकना, बुनियादी जरूरियात से बचना जो हर दम हमारे साथ लगी रहती है। इन जरूरियातों में सब इंसान परहेज करता है। रमजान में तो वो नफ्स पर कंट्रोल करना सीख लेता है और इसी तरीके से वो अपने गुनाहों को भी रोक लेता है, अपने ऊपर कंट्रोल करना सीखने की वजह से। सारी चीजें मौजूद हैं जैसे खाना पीना, और हमें कोई देख भी नहीं रहा है। घर में सपोज हस्बैंड वाइफ ही है, हस्बैंड जॉब चले गए, वाइफ अकेली, कोई नहीं देख रहा। हो सकता है आप घर में बिल्कुल अकेले हैं, बच्चे भी स्कूल गए हैं, लेकिन आपके दिलो दिमाग में भी ख्याल नहीं आता, आप ऐसा सोचते भी नहीं कि आप जो है अकेले हैं तो रोजा तोड़ दें, कुछ खा लें। ये वो सेल्फ कंट्रोल है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें रमजान में सिखाते हैं। कोई हमें नहीं देख रहा पर हमारा रब तो हमें देख रहा है। वो अस्समी है, अल बसीर है, अल खबीर है। अल्लाह मुझे देख रहा है। अपने रब की वजह से हम खाने पीने से रुक जाते हैं। अब जब हम अपनी जायज जरूरियात से बचते हैं तो फिर नाजायज चीजों से भी हम बचें ताकि हमें बुरे अंजाम से भी बच सके। ये है रोजे का असल मतलब। रोजे की हालत में झूठ, गीबत, चुगली और हर गलत काम को छोड़ देना चाहिए। और अगर इंसान इन्हें नहीं छोड़ता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रोजा रखकर झूठ बोला और झूठ पर अमल करना ना छोड़ा तो अल्लाह को इस बात की फिक्र नहीं कि कोई शख्स अपना खाना पीना छोड़ देता है। यानी हमारा भूखा रहना बेकार है, फिर उससे कोई फायदा नहीं है। यानी रोजा सिर्फ खाना पीना छोड़ना नहीं, हर हराम काम से बचने का नाम है, हर गुनाह से बचने का नाम है, अल्लाह की नाराजगी और नापसंदीदगी से बचने का नाम है। इसलिए रोजा सिर्फ पेट का ही नहीं, आंख का, कान का, दिल का भी है। आंखें वो देखे जिससे अल्लाह राजी हो, जुबान वो बोले जिससे आपकी पकड़ ना हो, आंखें वो देखे जिसको देखने की इजाजत है, और कान वो सुने कि जिसके अंदर गीबत, बुक्स और ये सारी बातें ना जाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कितने ही रोजेदार ऐसे हैं जिनको अपने रोजों के सिवाय भूख प्यास से कुछ भी ना मिला, और कितने ही रातों में कयाम करने वाले ऐसे हैं जिनको रातों में सिवाय रत जगे के कुछ भी ना मिला। यानी उन्होंने रात में जगे भी, कुरान भी पढ़ी, लेकिन साथ में गीबत करते रहे, फालतू की बातें करते रहे, तो क्या हुआ? सारी चीजें जाया हो गई। सिर्फ कुरान सुनना ही नहीं, उसे समझने की भी कोशिश करें और उसे अमल में लाएं ताकि रोजे का असल मकसद पूरा हो सके। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस किसी ने रोजे रखा रमजान में पुख्ता यकीन के साथ, फर्म बिलीव के साथ और उम्मीद रखी अजर की, तो उसके पिछले गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर एक और बहुत बड़ा गिफ्ट कि अगर कोई इस नियत से रोजे रखता है तो उसके पुराने गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। सुभान अल्लाह, ये क्या कम बड़ा गिफ्ट है? बहुत बड़ा गिफ्ट है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के महीने में बहुत ज्यादा जेनरस हो जाते थे, सखी हो जाते थे। तलाश करें वो सारी जगह, वो सारे तरीके जहां आप सखावत से खर्च कर सकें। सूरह बकरा में आता है, नेकी में जल्दी करो, दौड़ो। आता है ना, हमने कितनी जगह पढ़ा है। अगर आप सखी हैं, जेनरस हैं, तभी आपके बच्चे भी ये चीज सीखेंगे। वो देखेंगे हमारे माँ बाप शुरू से करते हैं। आपको एक बहुत प्रैक्टिकल सी बात बताती हूँ। बाज बच्चों को बड़ा बुरा लगता है जब कोई आता है, अम्मी उनको खाना खिलाने बिठा देती है, उनको पैसे देती हैं, गरीब है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बड़ा उनको बुरा लग रहा होता है। वही जब अम्मी कहीं चली जाती है और पीछे से कोई गरीब आता है, तो वही बच्चे जिनको ये बात बुरी लग रही होती है
وہ اس غریب کو کھانا بھی کھلاتے ہیں, اس کو پیسہ بھی دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ سب کانشیسلی ان کے مائنڈ میں چیز ہوتی ہے کہ یہ ایک اچھا کام ہے, میری اماں کرتی تھی تو مجھے کرنا ہے. تب اس وقت ان کو یہ کام برا نہیں لگ رہا ہوتا ہے, اماں جب کر رہی ہوتی تو برا لگ رہا ہوتا ہے, لیکن بعد میں ان کو یہ احساس ہوتا ہے نہیں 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 یہ کرنا ہے, مجھے ایسے نہیں بھیجنا, میری ممی کھلا کے بھیجتی تھی, چائے پلا کے بھیجتی تھی, میں نے بھی چائے پلا کے ہی بھیجنا ہے. تو یہ چیزیں جو ہم کرتے ہیں ہمارے بچوں میں آٹومیٹکلی آ جاتی ہیں, اور ہمیں اپنے بچوں کے لیے رول ماڈل بننا ہے. ہمیں بچوں کو سکھانا چاہیے کہ ہم وہ کتنے خوش قسمت ہیں. ان بچوں کے بنسبت جو عراق, سیریا, فلسطین, برما اور باقی جگہ جہاں جنگیں چل رہی ہیں, جہاں مسلمان پریشان ہیں, ہمارے پاس تو ساری فیسلٹیز ہیں. ہمیں تو اللہ کا بہت زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے. ہم تو دنیا میں جنت والی زندگی جی رہے ہیں. ہمارے پاس اے سی ہے, فریج ہے, ہمارے پاس کھانا خراب نہیں ہوتا, ڈیپ فریزرز ہیں, روزہ رکھنے میں بھی ہمیں زیادہ تکلیف نہیں ہوتی کیونکہ ہمیں گرمی کا وہ احساس نہیں ہوتا جو باقی لوگوں کو ہوتا ہے, ہمیں زیادہ تکلیف نہیں ہوتی. جو غریب ہیں وہ کتنی مشکل سے روزہ رکھتے ہوں گے. ہم بات کر رہے تھے کہ یہ قرآن کا مہینہ ہے, سوری میں ڈائیورٹ ہو گئی تھی. اللہ جنوں اور شیطانوں کو باندھ دیتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان شروع ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, اور شیطان کو باندھ دیا جاتا ہے. اللہ روز لوگوں کو آزاد کرتے ہیں. قرآن تو پورے دن پڑھنی چاہیے جب آپ چاہیں, پر فجر کے بعد ضرور پڑھیں کیونکہ فجر کی قرآن آپ کے لیے گواہی دے گی. ہم لوگوں نے قرآن میں پڑھا نا, ان کان الفجر مشہودا. فجر میں پڑھنے سے سارا دن اس کا اثر ہم پہ رہتا ہے. کیا پتا ہم دن میں دوسرے کاموں میں مصروف ہو جائیں, کیا معلوم ہمیں موت آ جائے یا کوئی ایمرجنسی آ جائے. آپ چاہے تو موبائل, ٹیب کسی پہ بھی پڑھ سکتے ہیں, لیپ ٹاپ پہ, یا زیادہ اجر چاہیے تو مصحف کو ہاتھ میں لے کے پڑھیں کیونکہ مصحف کو دیکھنے میں بھی اجر ہے, پڑھنے میں بھی اجر ہے, اس کو ہاتھ میں لینے میں. دن اللہ کے نام سے شروع کریں, نمازیں وقتوں سے پڑھیں. یہ نہیں کہ نماز بھاگے جا رہی ہے, ارے پڑھ لیں گے ابھی 20 منٹ بچا ہے نا, پڑھ لیں گے 10 منٹ پہلے پڑھ لیں گے. یہ ایٹیٹیوڈ چینج کریں, یہ ایٹیٹیوڈ نہ رکھیں. اللہ کے ساتھ اپنا لنک بنائیں, رشتہ جوڑ لیں. ہمیشہ اول وقت پہ نمازیں پڑھیں, صبح اور شام کے اذکار پڑھیں, تسبیحاں پڑھیں. اگر آپ خود اپنے گھر میں یہ نہیں کریں گے تو پھر اپنے بچوں سے آپ کیا امید رکھتے ہیں. مرد مسجد میں جا کے نماز پڑھیں. رمضان کے مہینے کی ایکسائٹمنٹ بچوں کے سامنے دکھائیں, گھر کو خوب سجائیں, بہت اچھی ڈیکوریشن پیسز لائیں, رمضان کے ڈائننگ ٹیبل پہ لگائیں, لائٹس لگائیں. بچوں کے لیے کچھ پاسبل ہو تو اسپیشل کراکری لے آئیں رمضان میں کہ ان کو لگے واہ کیا ڈائننگ ٹیبل سجی ہے, اماں نے کتنا اچھا رمضان کا اہتمام کیا ہے. لیکن اگر آپ موویز دیکھیں گے, میوزک سنیں گے تو آپ کے بچے بھی یہی سیکھیں گے کہ کوئی بات نہیں, ہماری اماں بھی تو رمضان میں دیکھتی تھی, کیا ہوا ہم نے دیکھ لیا. تو آپ کو اپنے ان کاموں کی شرمندگی ہونی چاہیے. اپنے گھر کا وائی فائی بند کر دیں, ایک ٹائم لمٹ تک اس کو آن رکھیں, اور اپنی فیملی کو ایک کوالٹی ٹائم دیں. سب لوگ ساتھ بیٹھیں, آپ کے بچوں کو بھی قرآن دیں, اپنا قرآن کھولیں اور بولیں بیٹا ہاف این آور نو وائی فائی, ابھی ہم لوگ سب لوگ قرآن پڑھیں گے, نو کالز. کسی کو ایمرجنسی ہوگی تو وہ آپ کو ڈائریکٹ کال کر لے گا. یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے وہ سب سے اچھا ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا ہے. یعنی جو شخص اپنے گھر والوں کو کوالٹی ٹائم دیتا ہے وہ سب سے اچھا شخص ہے, اچھا سلوک کرتا ہے. بعض لوگ کیا ہوتے ہیں نا, دوسروں کے ساتھ بہت اچھے ہوتے ہیں, دوسروں کا فون آئے گا, میٹھی میٹھی باتیں کریں گے, آدھا گھنٹہ بات کر لیں گے, 1 گھنٹہ بات کر لیں گے. وہی بولو کہ تھوڑی دیر میرے ساتھ بیٹھ کے بات کر لو تو ان کے پاس وقت نہیں ہوگا. وہ آپ کو امپورٹنس نہیں دیتے, یا وہ آپ کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں کہ ہمارے گھر کے ممبر ہیں, کیا فرق پڑتا ہے. لیکن حدیث کیا کہتی ہے, حدیث یہ کہتی ہے کہ تم میں سے سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا ہے. اپنے بچوں کو کس کریں, یہ ایک عبادت ہے. سبحان اللہ, جب یہ عبادت ہے تو سوچئے اپنی بیوی شوہر کو کس کرنا کتنی بڑی عبادت ہے. اور ہم لوگ کیا ہے, شرمندہ ہوتے رہتے ہیں, ہمیں بڑا عجیب لگتا رہتا ہے.
یہ مغفرت کا مہینہ ہے، یہاں تک کہ فرشتے بھی روزے داروں کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں اللہ سے۔ کتنے فرشتے ہیں اس کا ہمیں علم نہیں، لیکن 70,000 فرشتے بیت معمور پر جاتے ہیں اور طواف کرتے ہیں اور ان کا دوبارہ کبھی نمبر نہیں آتا۔ رمضان میں ایک خاص رات آتی ہے، میں نے آپ کو بتایا لیلۃ القدر۔ سبحان اللہ، دیکھیے ہم لوگ تو ہر سال عمرہ کرنے چلے جاتے ہیں، سال میں 4 بار 6 بار بھی لوگ جاتے ہیں عمرہ کرنے، اور یہ فرشتے 70,000 سال، مطلب 70,000 فرشتے، اور آتے ہیں ایک بار عمرہ کرتے ہیں، طواف کرتے ہیں، دوبارہ ان کا نمبر نہیں آتا۔ سبحان اللہ، کتنے سارے فرشتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں گناہ معاف کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک، ایک عمرہ سے دوسرے عمرہ تک، ایک حج سے دوسرے حج تک، ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک، سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ لوگوں کے گناہ کو معاف کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ معاف کرنا پسند کرتے ہیں، لیکن آپ کو معافی مانگنا تو آنا چاہیے نا، معافی مانگنے والے تو بنے نا۔ کچھ ایسے عمل کریں کہ اللہ آپ سے خوش ہو جائے، بس کہے آج میں اپنے بندے کو معاف کرتا ہوں۔ ہم روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ کیونکہ سب رکھ رہے ہیں، اس لیے یا خاص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے؟ یہ بھی ہمیں اپنے اندر چیک کرنا ہے کہ ہم روزہ کیوں رکھتے ہیں، ہماری پرائرٹیز کیا ہیں؟ کیونکہ سب رکھ رہے ہیں، یا ایک ہمارے یہاں یہ سسٹم بنا ہوا ہے کہ ہم بھائی بچپن سے روزہ رکھتے ہیں، ہماری اماں نے ہم کو یہی سکھایا ہے، ہمارے گھر ایسا ہی ہوتا آیا ہے تو ہم اب ایسا ہی کریں گے۔ تو یہ نیت نہ رکھیں، سمجھ سے دماغ کے ساتھ روزوں کو رکھیں، ان کی صحیح سے ادائیگی کریں۔ رمضان میں روزوں کی فضیلت کے خاص بیان ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والوں، روزے تم پر فرض کیے گئے جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے۔ ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کی جو 2 آیتیں جو ہمیں سورہ بقرہ کی ہیں، اس کے بعد حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آدمی کو ہر عمل اس کے لیے، آدمی جو بھی کام کرتا ہے، جو بھی ڈیڈز کرتا ہے، اس کی ڈیڈز اپنے لیے ہیں، مگر روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ روزہ ڈھال ہے، جو تم میں سے کسی کا روزہ ہو تو نہ گالی بکے نہ جھگڑا کرے، اور اگر کوئی اسے گالی دے یا لڑائی کرے تو وہ اس سے کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ اور قسم اس کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے یہاں کستوری کی خوشبو سے زیادہ بہتر ہے، مشک کی خوشبو جیسی ہے۔ اور روزے دار کے لیے 2 خوشخبریاں ہیں، ایک روزہ کھولنے کے وقت جب وہ روزہ کھولتا ہے تو خوش ہوتا ہے، اور دوسری خوشی جب وہ اپنے رب سے ملے گا تو وہ اپنے روزے کی وجہ سے خوش ہوگا۔ اور بخاری کی ایک روایت میں ہے کہ بندہ میری وجہ سے اپنی اچھاؤں کو چھوڑتا ہے اور اپنے کھانے پینے سے رکتا ہے، یعنی جو میرائٹل وہ چیزیں ہیں اس سے رکتا ہے اور کھانے پینے سے رکتا ہے، اور روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، اور ہر نیکی کا بدلہ 10 گنا کر کے دوں گا۔ سبحان اللہ، کیسا ہمیں بدلہ ملے گا؟ 10 گنا کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے بدلہ دیں گے۔ مسلم کی ایک روایت میں ہے، شخص کو ہر نیک عمل کے بدلے 10 گنا سے 7 گنا تک نیکی کا بدلہ کر کے دیا جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ کیول میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، اس لیے کیونکہ اس نے میرے لیے کھانا پینا اور اپنی اچھاؤں کو چھوڑ دیا ہے۔ ٹھیک ہے، سیم حدیث ہے، کہیں پہ ہے کہ 1 کی بجائے 10 نیکیاں ملیں گی، کہیں پہ ہے 10 سے 700 گنا ہو کر ملے گی۔ تو سبحان اللہ، ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے کہ ہمیں نیکیوں کا اچھا بدلہ ملے گا انشاءاللہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کے راستے میں 2 چیزیں خرچ کرتا ہے، ایک جوڑا، تو وہ جنت میں ہر دروازے سے بلایا جائے گا۔ نمازی کو نماز کے دروازے سے بلایا جائے گا، مجاہد کو جہاد کے دروازے سے بلایا جائے گا،
रोजेदार को रैयान के दरवाजे से और सदका करने वालों को सदका के दरवाजे से बुलाया जाएगा। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ बाप आप पर कुर्बान, इसकी किसी को जरूरत तो नहीं कि उसको सब दरवाजों से बुलाया जाए। क्या कोई ऐसा भी होगा जिसको सब दरवाजों से बुलाया जाएगा? आपने फरमाया, हाँ, मुझे उम्मीद है कि तुम उन लोगों में से हो। सुभान अल्लाह, कि अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे उम्मीद है कि आप उन लोगों में से होंगे जिन्हें हर दरवाजे से बुलाया जाएगा। हजरत सहल बिन सैद रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत का एक दरवाजा है जिसका नाम रैयान है। कयामत के दिन इस दरवाजे से रोजेदार के सिवा कोई दाखिल ना होगा। उनसे कहा जाएगा, रोजेदार कहाँ है? आ जाइए, वेलकम। वो खड़े हो जाएंगे, उनके सिवा कोई भी उस दरवाजे से दाखिल ना होगा। जब वो दाखिल हो जाएंगे तो दरवाजा बंद कर दिया जाएगा, फिर कोई उसमें दाखिल ना होगा। सोचिए कि रेड कारपेट बिछा होगा, बोला जाएगा, वेलकम वेलकम, अंदर आए, क्योंकि आपने अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए रोजे रखे थे। एक और हदीस है, हजरत अबू सईद अल खुदरी बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह के रास्ते में एक रोजा रखता है तो अल्लाह ताला उसके एक रोजे की वजह से उसके चेहरे पर 70 साल के लिए दोजख को दूर कर देते हैं। सुभान अल्लाह। जो लोग, आप लोग, मुझे मालूम है मेरी बहुत सी साथ सब लोग जानने वाले हैं इस ग्रुप में, माशाल्लाह आप सब लोग काफी रोजे रखते हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला कबूल करें आप लोगों के रोजों को। अल्लाह ताला कहते हैं 70 साल के लिए दोजख के दरवाजे दूर कर देंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला आप सबके रोजों को पूरे तरीके से कबूल करें। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ईमान और सबाब हासिल करने की नीयत से रमजान के रोजे रखे, उसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह। सोचिए कि लास्ट ईयर से इस ईयर तक हमने कितने गुनाह किए होंगे, कितने लोगों का दिल दुखाया होगा, कितनी गीबत करी नहीं भी होगी तो सुनी जरूर होगी। ये तो पॉसिबल नहीं है कि सुनी नहीं होगी, की भी होगी और सुनी भी होगी। तो अल्लाह ताला हमारी इन सब चीजों को माफ करें। अल्लाह ताला माफ करने वाला है। अल्लाह से हम ये उम्मीद रखते हैं कि हमारी खताओं को अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ कर दें। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमजान का महीना आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, दोजख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतान को बांध दिया जाता है। एक और हदीस में आता है, रमजान का चांद देखकर रोजा रखो और शव्वाल का चांद देखकर इफ्तार करो। अगर बादल की वजह से चांद ना दिखाई दे तो शाबान के 30 दिन पूरे करो। मुस्लिम की एक रिवायत में आता है, अगर बादल छाए हो तो 30 दिन का रोजा रखो। यानी अगर आपको ना पता चले तो फिर 30 दिन का रोजा जो है वो आप कंप्लीट करें। चलें आज यहीं तक, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम अपने रमजान के लेक्चर को कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह। आई होप आप लोगों को थोड़ा सा रिफ्रेश हो गया होगा, क्योंकि एक साल हो जाता है, हम लोग भूल जाते हैं बहुत सारी चीजें।